السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے سٹاک دیکھ رہے ہیں جی، یہ لیڈیز ٹائٹس کا بنڈل ہے، سردیوں والا چائنا والا سٹاک۔ اچھا ایک چیز آپ لوگوں کو نوٹ کروا دوں، لیڈیز ٹائٹس ہمارے پاس امریکن بھی موجود ہے، ٹھیک ہے، چائنا والا بھی موجود ہے۔ اچھا چائنا والا لیڈیز ٹائٹس جو ہے وہ موٹا ہوتا ہے امریکن کے مقابلے میں، ٹھیک ہے، مطلب یہ فل سردی کے اندر چلنے والا مال ہوتا ہے، اندر سے یہ بالوں والا یا فلیس والا ہوتا ہے، گرم ٹائٹس ہے۔ اچھا ایک چیز آپ لوگوں کو نوٹ کروا دوں کہ جیسے امریکن گرم ٹائٹس جو ہے وہ اس سے تھوڑا سا درمیانہ موٹا ہوتا ہے، وہ بھی فل سردی کا ہے، یہ بھی فل سردی کا ہے، اور یہ چائنا والا ہے وہ آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ دو پیس بنائیں گے تو یہ ایک پیس بنے گا، اس کی موٹائی زیادہ ہوتی ہے، وہ تھوڑا پتلا ہوتا ہے۔ اچھا امریکن ٹائٹس 40 کے جی والا بنڈل بھی ہمارے پاس موجود ہے، جس نے درمیانہ موٹا ٹائٹس لینا ہو وہ بھی مل جائے گا، یہ چائنا والا جو ہے یہ بھی مل جائے گا آپ لوگوں کو۔ تو کئی لوگ جو ہے وہ چائنا والا سٹاک منگاتے ہیں اپنے اپنے پاس، جس کے پاس جس طرح کا سٹاک چلتا ہے اس حساب سے لوگ مال منگواتے ہیں۔ تو یہ فل موٹا مال ہے سردیوں والا، اندر سے بال لگے ہوئے ہوتے ہیں اس کو، کسی کے اندر فلیس لگا ہوا ہوتا ہے، مطلب کہ یہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں سردیوں والا ٹائٹس ہے۔ اچھا اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے لیڈیز ٹائٹس پینٹ بھی موجود ہے، سردیوں والی 80 کے جی کا بنڈل۔ اچھا یہ بنڈل جو ہے آپ لوگوں کو 11,000 روپے کا ملے گا، جو ابھی میں آپ لوگوں کو بنڈل دکھا رہا ہوں، یہ چائنا والا لیڈیز ٹائٹس کا بنڈل ہے، 80 کلو وزن ہے، اس کے اندر پیس تقریباً 270 280 260 اس طرح پیسز نکلتے ہیں۔ تو آرڈر کے لیے واٹس ایپ نمبر اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے، کراچی سے مال بک کیا جاتا ہے، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے، پیمنٹ میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو لی جاتی ہے، باقی پورے پاکستان کے اندر ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، لیڈیز ٹائٹس سردیوں والا اسٹاک، جس نے بھی آرڈر کرنا ہو وہ آرڈر کر سکتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔